अस्सलाम अलैकुम। दोस्तों क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? खुश है? आज जुम्मतुल मुबारक है और बड़ा अच्छा दिन है। मौसम के लिहाज से भी ठीक है। लाहौर में मुनासिब मौसम है, न गर्मी है और न सर्दी है। सर्दी तो नहीं है, ये है कि ज़्यादा गर्मी नहीं है। अच्छा दोस्तों, बात एक बड़ी अहम आज का टॉपिक बड़ा ही अहम है। वो ये है कि कल हमारे सुप्रीम कोर्ट के अहाते में इस्लामाबाद में एक फ़ंक्शन हुआ जिससे हामिद मीर साहब ने भी ख़िताब किया और पॉलिटिकल पार्टीज़ के दोस्तों ने भी ख़िताब किया। और उसमें जो सबसे अहम ख़िताब था ना, वो अली अहमद कुर्द जो हमारे एडवोकेट हैं, सुप्रीम कोर्ट के साबका सदर हैं, उन्होंने ख़िताब किया। वो बड़ा फ़िक्र अंगेज़ ख़िताब है, बड़ा ही। उन्होंने छोटी मोटी तो बातें की हैं कि जी मतीउल जान इनकलाब की बात करता है, हामिद मीर करता है, हम इसके साथ हैं, ये है वो है, और ये मुल्क जो है कमर जवेद बाजवा के बाप का नहीं है, ये लफ्ज़ भी उन्होंने इस्तेमाल किया है। ये किसी के बाप का नहीं है। और ये वकला हैं जो शुरू से ही जो है ना रेजिस्ट करते आए हैं अयूब ख़ान के मार्शल लॉ के ख़िलाफ़, ज़ियाउल हक़ के मार्शल लॉ के ख़िलाफ़, मुशर्रफ के मार्शल लॉ के ख़िलाफ़। तो ये सारा वो करते आए हैं। तो ये सारा क्रेडिट जो है वो वकला की और वकला की तंजीमों को जाता है जिन्होंने ये हक सच की आवाज़ बुलंद की है। ठीक है जी। अब बात ये है सर, बात जो अब मैं करने लगा हूँ ना, वो कहते हैं बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। ये आप ये ज़हन में रख लें, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। बात ये है कि हमारी जितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जितनी, मैं किसी एक का नाम भी नहीं लेना पसंद करता, और टॉपिक भी यही था कि पॉलिटिकल पार्टीज़ का रोल, किरदार पाकिस्तान में कितना अहम रहा है। तो आज ये सुन लें कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जितनी भी सियासी पार्टी हैं, वो सब की सब, अब इसमें किसी की कोई आइडेंटिटी वो नहीं है कि फ़लानी जी बची हुई है। सब की सब गेट नंबर 4 की पैदावार है और फ़ौजी गमले में पैदा हुई हैं और एस्टेब्लिशमेंट के बग़ैर वो इक़्तिदार में ना आई हैं ना आना चाहती हैं। कितने अफसोस की बात है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। अगर आप एक एक पार्टी का नाम लें जो इस वक्त मौजूदा पार्टी है, वो भी एस्टेब्लिशमेंट की है, सारी दुनिया उसको सेलेक्टेड कह रही है, सारी दुनिया इमरान खान को पपेट कहती है, कठपुतली कहती है और जेली मैंडेट वाली कहती है ना। अब आए जी कि पीपल्स पार्टी के दौर की बात कर लें, तो पीपल्स पार्टी माजी में भी इन्होंने कियानी को एक्सटेंशन दी, परवेज़ अख्तर कियानी को एक्सटेंशन दी और वहाँ पे ये वाला कर दिया उन्होंने। तो इनको भी देखा जाए, अब भी देखा जाए तो ये इल्ज़ाम कभी कभी लग जाता है कि जनाब बिलावल भुट्टो भी जो नई नस्ल के नुमाइंदे हैं, ये भी एस्टेब्लिशमेंट के सहारे के ज़रिए वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं। कहते हैं ना, हम सब लोग कहते हैं, आप भी कहते हैं, मैं भी कहता हूँ, हम सब लोग कहते हैं। नून लीग के बारे में भी यही कहते हैं। अब कहते हैं ना हम कि जी अब नवाज शरीफ साहब जो है वो इनकलाबी हुए हैं जी। अब हम कहते हैं वो कलाब भी कहते हैं, जो पहले नहीं कहते थे अब वो कहते हैं। लेकिन उनके अपने अंदर शहबाज शरीफ की पॉलिसी को देखो तो वो प्रो एस्टेब्लिशमेंट पॉलिसी है। वो एस्टेब्लिशमेंट के घोड़े पे बैठ के आना चाहते हैं, वो टैंक पे बैठ के आना चाहते हैं। ये सारे लोग कहते हैं, मैं नहीं कहता। तो ये अली अहमद कुर्द साहब ने ये कहा है कि पाकिस्तान बनने के फ़ौरन बाद, कायद आज़म के बाद ये सिलसिला शुरू हुआ है और जो आज तक जारी है। एस्टेब्लिशमेंट के सहारे के बग़ैर ना कोई पार्टी बढ़ना चाहती है आगे
اور نہ جو ہے وہ آنے کی کوشش کرتی ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے سہارے ڈھونڈتی ہے۔ اب اس میں یہ نہیں کہ سارا پولیٹیکل پارٹی کو قصور ہے، لیکن کوئی بھی جو اچھا اس میں جو انقلابی پارٹیاں ہیں لیکن ان کے آپ کو نام بھی نہیں آتے، جو بغیر اسٹیبلشمنٹ کے آگے نہیں آنا چاہتی ہیں، ان کے آپ کو نام بھی نہیں آئیں گے۔ یہ جی لیفٹ کی پارٹی ہے، یہ فلانے کی پارٹی ہے، آپ کو پارٹیوں کے نام بھی نہیں آئیں گے۔ جو برسر اقتدار پارٹیاں آئی ہیں وہ یہی آئی ہیں، اور ان میں سب سے نمبر 1 جو پارٹی بنایا جا رہا ہے وہ موجودہ پارٹی کو بنایا جا رہا ہے۔ اب دوستو یہ بات کتنی فکر والی بات ہے کہ ہمارا آئین کیا کہتا ہے۔ ہم جی سب سے پہلے کہتے ہیں بھٹو صاحب ماشاءاللہ بہت زبردست وہ تھے، لیکن اس کو ہی سارے تانا مار رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ ایوب خان کو اپنا ڈیڈی کہتے تھے، ایوب خان کی کابینہ سے انہوں نے سیاست کا آغاز کیا۔ پھر نواز شریف کو کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جنرل جیلانی صاحب اور ضیاء الحق کے وہ بیٹے بنے ہوئے تھے۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ سب کے اوپر الزام لگ رہا ہے، تو کیا کیا جائے، کیا ایسا کیا جائے کہ یہ چیز ختم ہو جائے؟ وہ ہمیں چیز ابھی تک نظر نہیں آ رہی۔ باقی ملکوں میں، یورپ وغیرہ میں تو تصور ہی جمہوریت کا ڈیفرنٹ ہے نا، ہمارا تصور ڈیفرنٹ ہے۔ ہمارا پاکستان کا اور پاکستان میں جو اسلامی ممالک ہیں ان کا تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اس چیز کو بدلنے کی ضرورت ہے، تو یہ بھی بتایا جائے کہ یہ کیسے بدلے گا۔ چلیں جی، علی احمد کرد صاحب نے کہا جی کہ 27 سال ہو گئے، میں نہ کسی پارٹی کا ممبر بننا ہوں، مجھے پارٹی ٹکٹ دینے کی بھی کوشش کرتی رہی ہے، میں نہیں بنا۔ ویسے تو ہم نے جب پاکستان جسٹس پارٹی بنائی 13 میں، تو کرد صاحب نے الیکشن لڑا تھا، تو میں ان کے لیے ٹکٹ لے کے خود لاہور سے اسلام آباد گیا تھا کہ آپ ہمارے جسٹس پارٹی جو نئی پارٹی ہے اس سے وہ ٹکٹ لڑے، لیکن انہوں نے کہا نہیں۔ تو آج انہوں نے وہ بتایا کہ میں آج تک کسی پارٹی کے نزدیک بھی نہیں لگا، کیونکہ میں پارٹیوں کے رول سے مطمئن نہیں ہوں۔ تو دوستو پھر یہ کیسے تبدیلی آئے گی؟ جو اسٹیبلشمنٹ کا مداخلت ہے، اسٹیبلشمنٹ کی انٹرفیرنس ہے، وہ تو یہ ہے کہ وہ کسی وقت بھی کوئی بھی اس کے بغیر نہیں آ سکتا، اور اس کی آئین میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو کیا پھر کوئی آئین میں تبدیلی کی جائے، یا کیسے اس چیز سے بچا جا سکتا ہے؟ یا اپنے طور پہ یہ اسٹیبلشمنٹ حلف وغیرہ لے لے کہ جناب آئندہ ہم یہ نہیں کریں گے، لیکن نہیں۔ اب انہوں نے، علی احمد کرد نے ایک مثال دی کہ چلیں جی اب ہم کہتے ہیں نواز شریف انقلابی ہو گیا ہے، کہتے ہیں نا، یہی 2018 کی اسمبلی جس میں نواز شریف انقلابی ہوئے ہیں، تو انہوں نے یہ مثال دی ہے کہ دیکھیں جب قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن کا مسئلہ آیا تو ساریاں پارٹیاں لیٹ ہو گئیں، اور 100% اتفاق سے ان کو ایکسٹینشن دے دی گئی۔ اس میں عدلیہ بھی شامل ہے، اس میں نون لیگ بھی شامل ہے، اس میں پیپلز پارٹی بھی، اور تحریک انصاف تو شامل ہے ہی ہے۔ اب دوستو دیکھو یہ کتنی فکر والی باتیں ہیں۔ آپ بتائیں، ہمارے ویورز بتائیں کہ ان حالات میں کیا کیا جائے، جب کہ ہمارے پاکستان کی کوئی بھی قابل ذکر پارٹی اسٹیبلشمنٹ کے بغیر آنا ہی نہیں چاہتی، اور اسٹیبلشمنٹ بغیر مداخلت کے رہ نہیں سکتی۔ تو اب اس مخمصے کو، اس مسئلے کو کیسے حل کیا جائے، ذرا آپ ویور بھی بتائیں۔ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں مزید کو اس کے اوپر بتائیں گے، لیکن آپ بتائیں کہ اس مسئلے کا کیا حال ہے، کہ علی احمد کرد نے جو بات کی ہے کیا وہ سچی باتیں ہیں، اور کیا ان سے ہم آئندہ کیسے بچ سکتے ہیں یا نہیں بچ سکتے۔ تو دوستو کائنڈلی یہ بڑی اہم ویڈیو ہے، اس کو شیئر کریں، لائک کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ یہ علی احمد کرد صاحب کی نے جو بڑی پریشانی والی باتیں کی ہیں، وہ کہتے ہیں آج تک میں کسی سیاسی پارٹی کا ممبر نہیں بنا اور نہ بننا چاہتا ہوں۔
تو کیا علی احمد کرد صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ اور اگر ٹھیک کہہ رہے ہیں تو اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں تھوڑا سا بتائیں گے، لیکن آپ بھی اس کے اوپر ذرا کمنٹس کریں۔ تھینک یو جی، خدا حافظ۔